So I want to say to India, well done. मोहम्मद बिन सलमान को जो प्रोटोकॉल दिया गया हुआ ही है, तालियां बज रही हैं, एक हो रहा है, ये हो रहा है, वो। ये हमारी इतनी बड़ी इंसल्ट है कि मुसलमान कंट्री है, उसने हमारे मुंह के ऊपर तमाचा मारा है और सीधा चले गए हैं। जो 20 के 20 मुल्क आए हुए थे उनमें से सब चले गए, लेकिन मोहम्मद बिन सलमान को रोक लिया गया और उन्हें स्टेट गेस्ट का दर्जा दिया गया। इंडिया तो पूरी दुनिया का बेताज बादशाह, उसने चांद के ऊपर गाड़ी भेज दी है। इससे अंदाज़ा हो जाता है और हो जाना चाहिए कि भाई इस वक्त इंडिया किस लेवल पे मौजूद है। सऊदी अरब के जो क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान है वो पाकिस्तान तो नहीं आ रहे, लेकिन भारत के अंदर G20 के इन दिनों में इंडिया की मार्केट वैल्यू ने 3.8 ट्रिलियन की रिकॉर्ड मार्केट वैल्यू हिट की है। मोहम्मद बिन सलमान G20 अटेंड करने के बाद पाकिस्तान के ऊपर से होते हुए जद्दा जाएंगे, तो सही बोला उन्होंने कि ऊपर से गए भी और वापस भी जाएंगे। तो आप इमेजिन करें कि सऊदी अरब के लिए इंडिया कितना इम्पोर्टेंट है, और हमारे उन नमूनों की बातें सुने। मतलब मैं आप पे इल्जाम लगा रहा हूँ, अरे जहाँ पे गए हम भी जहाँ पे जाएंगे। उसमें से कोई और लीडर भी किसी कंट्री का जो G20 में आया हो, एक सिंगल आदमी जिसने कहा हो कि हाँ यार आई एम इंटरेस्टेड टू विजिट पाकिस्तान। जी दोस्तों, हमने देखा कि क्या इस्तकबाल हो रहा है यार मोहम्मद बिन सलमान MBS, मतलब मोहम्मद बिन सलमान जो कि सऊदी के वली अहद हैं, और उसका जो इस्तकबाल गार्ड ऑफ ऑनर दिया जा रहा है उन्हें, जो उनको क्या कहते हैं, मैं कहता हूँ स्टेट गेस्ट का दर्जा दे दिया गया इंडिया में। वो जितनी बड़ी यार वो सरमायाकारी कर रहे हैं इंडिया में, कमाल कर रहे हैं यार। इंडिया जो इस टाइम है ना वो छाया पड़ा है, समझ से बाहर है कि इंडिया अब आगे कितना और जाएगा, क्योंकि जितनी तरक्की इंडिया इस टाइम कर रहा है ना, वो तो इतनी शॉकिंग न्यूज़ है पाकिस्तानियों के लिए, मैं कहता हूँ बहुत ज़्यादा शॉकिंग न्यूज़ है। तो चलो आओ वीडियो देखें, बाकी बातें बाद में करते हैं। सऊदी अरब के जो क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान है वो पाकिस्तान तो नहीं आ रहे, लेकिन भारत के अंदर इस वक्त हिज रॉयल हाइनेस मोहम्मद बिन सलमान और प्राइम मिनिस्टर मोदी जो हैं वो एक फर्स्ट लीडर्स मीटिंग ऑफ द स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप काउंसिल जो उन्होंने इस्टेब्लिश की है उसको लीड कर रहे हैं। देखें, नरेंद्र मोदी को इस चीज़ का अंदाज़ा है कि मैंने मोहम्मद बिन सलमान और सऊदी अरेबिया को कैसे डील करना है। नरेंद्र मोदी को ये पता है कि जब लास्ट टाइम MBS इंडिया आए थे तो मोहम्मद बिन सलमान को लेने वो एयरपोर्ट पहुंच गए, और इस दफ़ा जो 20 के 20 मुल्क आए हुए थे उनमें से सब चले गए, लेकिन मोहम्मद बिन सलमान को रोक लिया गया और उन्हें स्टेट गेस्ट का दर्जा दिया गया। आप समझ रहे हैं इस चीज़ को? नहीं समझ रहे तो मैं समझाता हूँ आपको। ये बेसिकली नरेंद्र मोदी ने बेसिकली इनवाइट किया है हिज रॉयल हाइनेस को कि आप 9-10 के लिए तो आए लेकिन आप 11 को रुकें, उस दिन हम आपको स्टेट गेस्ट का दर्जा देना चाहते हैं। उनको पता है कि मोहम्मद बिन सलमान की क्या वर्थ है। बेसिकली नरेंद्र मोदी मोहम्मद बिन सलमान को बताना चाहते हैं कि हर साल 2.25 लाख इंडियंस जो हैं, इंडियन मुसलमान हज करने जाते हैं। नरेंद्र मोदी चाहते हैं कि जो 2.4 मिलियन इंडियन सऊदी अरब में काम कर रहे हैं, मैं उस नेटवर्क को बढ़ाऊं। और इंडिया और सऊदी अरब को इस चीज़ का पता है कि इस वक्त जो बायलैटरल ट्रेड बिटवीन बोथ द कंट्रीज है दैट इज़ अराउंड 53 बिलियन US डॉलर। असी तो जाने हैं ना, 1 अरब डॉलर मांगने हैं तो 2 अरब डॉलर का डेफर्ड पेमेंट पे ऑयल ले लेते हैं, और अब हमने उनको कहा है 25 अरब डॉलर दें, हमने यहाँ पे लगाने हैं। वो कहते हैं ठीक है, आप भाई हैं, हमारे दोस्त हैं, रिमेंबर आपके साथ हमारा पुराना ताल्लुक है, ये है वो आगे पीछे। लेकिन वो समझते हैं कि यार ये तो कोई गलबात नहीं है। वो जो हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, साबिक़ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा था कि वो सऊदीज़ हमारी इज़्ज़त तो बहुत करते हैं, प्यार भी करते हैं अमाराती सारे, लेकिन वो मुझे देख के कहते हैं तू शहबाज शरीफ फिर मंगना आ गया। मेरी शक्ल देख के उनको पता चलता है ये फिर मांगने आ गया, क्योंकि सारे वज़ीर आज़म तो चले जाते हैं। हमने 50-75 साल इंडिया को बना के रखा, उन्होंने कहा नहीं इंडिया ना गल ना करे जी, वो तो मुसलमानों तो जुल्म करते रहे, वो तो कश्मीर से कब्जा किया उन्हें तो इंज किया, उन्हें कहा ठीक है यार कब्जे को छोड़ो, तुम बातें भूलो, हम फ़लस्तीन को भूल रहे हैं, तुम कश्मीर को लेके बैठे हुए हो।
وہ کہہ رہے ہیں ہم فلسطین کو بھول رہے ہیں, عربوں کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے, تو تسی کشمیر نو لے کے بیٹھے ہو. دس از یور پرسنل ایشو. کشمیر از ناٹ این عرب ورڈز ایشو اور کشمیر از ناٹ اے مسلم ورڈز ایشو. انہوں نے پاکستان نو کھلا کھلا دس دیتا ہے. اچھا, اب تقریباً $53 بلین کی بائی لیٹرل ٹریڈ ہے, جس میں کہا جاتا ہے کہ جو انڈیا ہے وہ سعودی عرب کا سیکنڈ لارجسٹ ٹریڈنگ پارٹنر ہے, اور سعودی عرب جو ہے وہ انڈیا کا چوتھا بڑا ٹریڈنگ پارٹنر ہے. اب دیکھیں اب ہو کیا رہا ہے. اگر آپ کو یاد ہو 2019 میں بھی پرائم منسٹر مودی اور نریندر مودی یہ ملے تھے. جیسے میں نے پہلے بتایا کہ پرائم منسٹر مودی وائل نوئنگ دیٹ MBS آلموسٹ لیڈز 50-60 ملکوں کو جو لیڈ کر رہے ہیں اسلامک ورلڈ جیسی تیسی بھی ہے, ان کا ایک اپر ہینڈ ہے. از اے کسٹوڈین آف 2 ہولی ماسک رائٹ ناؤ. ان کے والد ہیں کنگ سلمان, بٹ آبویسلی کراؤن پرنس نے کنگ بننا ہے. ٹھیک ہے جی. اب لاسٹ ٹائم بھی جب وہ آئے تھے تو $100 بلین کی بات ہوئی کہ سعودی عرب انویسٹ کرے گا. ٹھیک ہے جی. اور اس وقت پاکستان بھی آئے تھے اور پھر ادھر آئے. ابھی وہ پاکستان نہیں آ رہے. ٹھیک ہے, جڑی سیدھی گل ہے. اور ہمیں انہوں نے کہا یار ہے تسی اپنا جڑا نا منڈیو اپنی چیزیں ٹھیک کرو تے اپنا کام شام ٹھیک کرو, علی کاغذ پتر تواڈے ٹھیک نہیں, اے سیٹ سوٹ کر لو تو پھر تواڈے نال گل کرنے. ٹھیک ہے. اور ٹریڈ اور انویسٹمنٹ اور ڈیفینس اور سیکیورٹی, کاؤنٹر ٹیررزم, رینیوبل انرجی, یہ ڈسکشنز ان کی آلریڈی ہوتی رہی ہیں. ٹھیک ہے جی. اب جو سعودی ارامکو ہے وہ بھی انویسٹ کرنے جا رہی ہے انڈیا کے اندر. کہ $44 بلین کی لاسٹ ٹائم کی بات تھی کہ جی یہ ہم کریں گے. ٹھیک ہے جی. اب سعودی عرب جو ہے وہ تقریباً کوئی اف آئی ایم ناٹ رانگ انڈیا کے تھرڈ لارجسٹ وہ ہے انرجی امپورٹر ہے دنیا میں. ٹھیک ہے جی. تو انڈیا کی جو 20% سے زیادہ کی جو انرجی ہے وہ سعودی عرب سے آتی ہے. تو آپ امیجن کریں کہ سعودی عرب کے لیے انڈیا کتنا امپورٹنٹ ہے. محمد بن سلمان G20 اٹینڈ کرنے کے بعد پاکستان کے اوپر سے ہوتے ہوئے جدہ جائیں گے. تو صحیح بولا انہوں نے کہ اوپر سے گئے بھی اور واپس بھی جائیں گے, لیکن پاکستان نہیں آنا. اس میں سے کوئی اور لیڈر بھی کسی کنٹری کا جو G20 میں آیا ہو, ایک سنگل آدمی جس نے کہا ہو کہ ہاں یار آئی ایم انٹرسٹڈ ٹو وزٹ پاکستان, the capital of پاکستان اسلام آباد. no one is interested. why? کیونکہ میجورٹی کے سامنے جو ہماری پکچر ہے وہ کچھ اچھی نہیں, اور جب آپ کی پکچر اچھی نہیں ہوتی تو پھر لوگ آتے نہیں ہیں, کیونکہ آپ کا جو فرسٹ جو کہتے ہیں نا پریزنٹیشن آپ کی ہوتی ہے. جی دوستو, دیکھا ہم نے محمد بن سلمان کا جو آپ نے استقبال کیا, کمال کر دیا ہے. اور جو پاکستانیوں کی جو کان کھڑے ہوئے ہیں نا, کان, وہ آپ دیکھ رہے ہیں ویڈیو میں. ہم نے دیکھا کہ کیسے کیسے کان کھڑے ہوئے ہیں پاکستانیوں. کئی اب تو عام جو شہری ہیں نا, انہیں بھی پتہ چل گیا کہ بھئی انڈیا کتنا آگے نکل چکا. وہ کہہ رہا بھئی انڈیا نے چاند پہ گاڑی بھیج دی ہے. وہ جو میں کہتا ہوں جو فیسلٹیز جو ہم سوچ بھی نہیں نہ سکتے, آپ نے MBS کو دی ہیں. اور ایک چیز تو واضح ہوگی بھی, دنیا کیا کہتے ہیں ٹریڈ کی طرف جاتی ہے, نہ کہ بیکاریوں کی طرف. کیونکہ ہمارا دیش کے PM جب بھی جاتے ہیں کسی بھی دیش میں, ان کی کوشش ہوتی ہے ہمیں زیادہ سے زیادہ قرضہ مل جائے, جتنا قرضہ مل سکتا ہے مل جائے. کیونکہ پاکستان نے جب بھی جانا ہے سعودی عرب میں, انہوں نے یہی کہنا بھی ہمیں اتنا قرضہ دے دو, بھی ہمیں اتنا قرضہ دے دو, ہمارا قرضہ رول اوور کر دو. کیونکہ پاکستان کے حالات ہی ایسے ہیں یار. ہماری تو دلی خواہش یہ ہے کہ ہمارا دیش جلد از جلد اس دلدل سے نکلے اور ترقی کرے. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ جس طرح کے صورتحال ہے, کہ کاش ایسا وقت بھی آئے کہ پاکستان بھی اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو اور سینے سے سینے, کندھا سے کندھا ملا کے دوسرے جو ورلڈ کے PM ہیں وہ ہمارے دیش کا PM ان کے ساتھ ایسے چلے جیسے کہ انڈیا کا PM مودی چل رہا ہے. وہ ان کو سمان دے رہا ہے. دوسرے دیش آ کے انڈیا میں خوشی محسوس کر رہے ہیں. لیکن جو دوسرے دیشوں کے PM ہیں وہ پاکستان میں آنے سے ہچکچاتے ہیں. ان کو ہیزیٹیشن ہوتی ہے کہ بھئی ادھر جائیں گے, یہ ان کی کتنے مطالبات ہوں گے, یہ کتنا قرضہ مانگیں گے, کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. ایسی صورتحال ہوتی ہے کہ میں کہتا ہوں کہ بڑی پریشان کن صورتحال ہوتی ہے. تو ہماری تو یہی دعا, ہم یہی دعا کر سکتے ہیں ہمارا دیش جلد از جلد ترقی کرے, جیسے انڈیا ترقی کر رہا ہے, بہت اچھی ترقی کر رہا ہے. آنے والے وقت میں اور بھی کرے. ہمیں
ہم ہمسائے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, کہتے ہیں وہ ہمسائے نہیں بدل سکتے, تو یہی صورتحال ہے. تو آپ بھی دعا کریں بھی ہمارا دیش ترقی کر جائے, اور کوئی اچھا مشورہ ہے تو وہ ہمیں کمنٹ میں دیں. باقی ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, اپنا خیال رکھیے گا. اوکے جی, اللہ حافظ.